جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ علی محمد خان صاحب آج عدالتی احکامات ہوئے ہیں. علی محمد خان صاحب کو ریلیز کر دیا جائے, ان کے خلاف انسداری دہشت گردی عدالت نے کیس کو ڈسچارج کر دیا تھا. اب اینٹی کرپشن والے علی محمد خان صاحب کو پانچویں بار گرفتار کرنے کے لیے آئے ہیں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے اس ملک میں قانون اور رول آف لا کی درجیا اڑائی جا رہی ہے. علی محمد خان صاحب پانچویں بار اریسٹ ہو رہے ہیں, لیکن ان کے حوصلے الحمد للہ چٹان کی طرح جو ہے وہ مضبوط ہیں. اور یہ اونچے ہر کنڈے ان کے حوصلوں کو اور نہ ہمارے حوصلوں کو بس کر سکتے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ علی محمد خان صاحب کو پانچویں بار گرفتار کر لیا گیا ہے عدالتی احکامات کے باوجود, اور پولیس والے جو ہے وہ اپنے ساتھ ریس کر کے لے کر جا رہے ہیں. قرآن کی ایک آیت ہے کہ وَقُلْ جَعَ الْحَقَّ وَزَحَقَ الْبَاطِلِ اِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا, کہ فرما دیجئے اے میرے حبیب کہ جب حق آتا ہے تو باطل مٹ جاتا ہے, اور باطل تو ہے ہی مٹنے کے لیے. انشاءاللہ بہت جلد یہ تاریخ رات پناہ ہوگی, اور انشاءاللہ ایک نئی صبح طلوع ہوگی, اور انشاءاللہ پاکستان اور اس ملک کی تقدیر بدلے گی. جا سر,